کلام پیر و مرشد و مرشد و مرشد کلام تاج الشریعہ علیہ الرحمت و رضوان رضوان حضرت محترم سید علی صاحب کی خواہش پر بھئی یہ کلام پیش کلام پیش سماعت کر لیں سماعت کر لیں سماعت کر لیں مست میں انس ہے وہ بادشاہ بخت ہے مست میں انس ہے وہ بادشاہ بخت ہے مست میں انس ہے وہ بادشاہ بخت ہے بندہ اندر جو ہے جو تیرا بخت ہے مست میں انس ہے وہ بادشاہ بخت ہے اللہ صلی علی سیدنا محمد اللہ صلی علی سیدنا محمد پڑھیں اللہ صلی علی محمد اللہ صلی علی سیدنا محمد ان کی گدائی کے توفیل ہم کو ملی سکندر دری ان کی گدائی کے توفیل ہم کو ملی سکندر دری ان کی گدائی کے توفیل ہم کو ملی سکندر دری رنگ الہی بردگی رنگ الہی بردگی رنگ الہی پہنچ پہنچ اپنا بخت ہے مست میں انس ہے وہ بادشاہ بخت ہے بندہ ادھر جو کہے تیرا وہ بے نیاز بخت ہے پڑھے اللہ صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد انچائے دل کھلائی جلوہ رخ رخائی انچائے دل کھلائی جلوہ رخ رخائی جام نظر مجھ کو سخت ہے مست میں انس ہے وہ بادشاہ بخت بندہ ادھر جو کہے تیرا وہ بے نیاز بخت ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد اختر اختر خیستا تیبا کو سب چلے چلے تو اب چلو اختر خیستا تیبا کو سب چلے چلے تو اب چلو جسم سے دل سے دل کام لو جسم سے دل سے دل کام لو جسم سے دل سے دل کام لو اٹھو کے بھوکے بھر رب ہے مست میں انس ہے وہ بادشاہ بخت ہے بندہ ادھر جو کہے جو تیرا وہ بے نیاز بخت ہے اللہ صلی علی سیدنا محمد اللہ صلی علی سیدنا محمد کہ وہ کافی ساری فرمائشیں ہیں لیکن